کے ہفتے مسلمانوں کی مدد فرما، میرے اللہ میری پاک دھرتی کی معیشت بہتر فرما، پاک آرمی کو اپنی کوششوں میں کامیابی نصیب فرما، میرے مالک پنجاب پولیس کے جو جوان عزاداروں کی حفاظت کر رہے ہیں ان کی حفاظت فرما، ذکر ملوم مظلوم کا صدقہ ہم گنہ گاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرما، احرام توڑ کر جو چلا مصطفیٰ کلام، حکم پورے ہو گئے، وعدے پورے ہو گئے، راضی رہے میں نے مولا عزت نے آپ کو پھر انشاءاللہ نوکریاں کرتے رہیں گے، 25-30 منٹ کی حاضری ہے اور میرے بعد مجھ سے بہتر پڑھنے والی شخصیت ہیں موجود، اجازت ہے لالا، احرام توڑ کر جو چلا مصطفیٰ کلام، سمجھا نہیں جہان کے یہ کیا چلا گیا، صدقے بابا سلام ہے ناتھن شعیب بولی میرے نام، چلو آگا جی بڑے دل سے بات نظر آئے ہو، اے رام توڑ ہاتھ کھول دے میرا بیٹا، اے رام توڑ کر جو چلا مصطفیٰ کلام، سمجھا نہیں جہان کے یہ کیا، اور میں دیکھنا ہے سمجھا نہیں جہان کے یہ کیا چلا گیا، سدرہ کی وادیوں میں کہا جبرائیل نے کعبہ یہاں پہ رہ گیا قبلہ چلا گیا، اونچے کر کے بولو ہائے نبی، تھوڑی سی اور بہتر کر دو، جتنی بار آپ حکم کریں، اے رام توڑ کر جو چلا مصطفیٰ کا لال، سمجھا نہیں جہان کے یہ کیا چلا گیا، سدرہ کی وادیوں میں کہا جبرائیل نے کعبہ یہاں پہ رہ گیا، بادشاہ حسین احرام توڑ کے نکلے ہیں مکہ سے، میری ہزار مجال بابا اختر شاہ جی میری کیا اوقات ہے، آپ تو شاعری کی سخن بڑی کی دنیا میں پلے ہیں، آپ کو پتا ہے شاعر کا یہ تصرف ہوتا ہے، میں نے کہا مولا اتنے سارے علی ہیں آپ کے ساتھ، بڑا قیمتی جملہ سی، بڑی بڑی دکھ ہویا، میں بسم اللہ مرشد غازی استان ہے مصطفیٰ پاک سے زدہ سیدادے بھائی اس میں موجود ہیں، میں نے کہا اتنے سارے علی ہیں آپ کے پاس، آپ کا مسلم بھی علی ہے، آپ کا اکبر بھی علی ہے، آپ بولیا کرو ترلے چکڑ دو زاکری نو، درود پڑھو مل کے بلند آواز، اور بسم اللہ حج کے موسم میں آنے والے،
میں چاہ رہا ہوں کہ صبح محشر تلک زمانے کو یہ خبر دوں ہم ہی ہیں کعبہ بنانے والے بسانے والے بچانے والے. ہائے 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 جی مرشد اللہ اکبر اللہ اکبر. نہ صرف یہ سلام ہی میرا غازی چاہنے نے کہتے اندر علی اور بولے حیدری. زمانے کو یہ خبر ہو ہم ہی ہیں کعبہ بنانے والے بسانے. شاباش جی مرشد ایک کروڑ والی شکریہ جی اندر علی